हेलो गाइस, आज की वीडियो में पहले बात करेंगे राफेल ब्रांडो की जो अपडेट्स शेयर करी है। और इस बंदे ने मुझे और बल्कि सारी दुनिया को जो इम्प्रेस किया अपनी फिजिक के साथ और अपने साइज और कंडीशन के साथ, ओह वो कमाल है। मतलब है किसी के लिए भी ये इंस्पिरेशनल हो सकता है, किसी भी बॉडी बिल्डर के लिए जो कि मिस्टर ओलंपिया छोड़े किसी भी कंपटीशन में जाना चाहता है। देखें इसके शोल्डर्स, लगता कुछ यूँ है कि इसके साथ, इस फोटो के साथ कोई छेड़खानी हुई है और कुछ मेरा ख्याल में वो क्या कहते हैं एनहांसमेंट हुआ है, मगर मुझे नहीं लग रहा है। आप इसमें देखें इनके शोल्डर्स, वो हो पता नहीं क्या बात है, मुझे एनहांसमेंट लग रही है, शायद नहीं हुई, बट ही इज़ इनक्रेडिबल। ये आप देख सकते हैं इनके अपडेट्स बहुत ही ज़बरदस्त है। ये बंदा जो है ना, ये बहुत आगे जाने वाला है और सीरियस है अपने काम को लेकर। बहुत ही ज़बरदस्त इन्होंने अपडेट्स, और बल्कि एक साल में जो इस बंदे ने इम्प्रूव किया है जब से ये कंपटीशन के उसमें आया है मोड में, तो हर कंपटीशन जिधर भी जाता है वो इम्प्रूव करके देता है। लास्ट 4-5 महीने पहले ये लास्ट देखा था तो इतना हैवी नहीं था। विद इन 4 मंथ्स इस बंदे ने जो इम्प्रूवमेंट्स लेकर आया, और फिर ओलंपिया के बाद जो नेक्स्ट ओलंपिया होगा 2025, आप देखोगे इसको बिल्कुल ही एक नया, मतलब है कि बहुत ही ज़बरदस्त फिजिक लेकर आएगा। मैं एक्सपेक्ट ये करता हूँ, ऑब्वियसली सारे एक्सपेक्ट करते हैं, क्योंकि एक पोटेंशियल मिस्टर ओलंपिया का जो टॉप कंटेंडर होता है ना, वो ये बंदा है मेरे ख्याल में। और ये कर दिखाएगा लोगों को कि भाई मैं मेहनत कर रहा हूँ तो मैं उसका सिला मुझे मिलेगा। और इसको मेरे ख्याल में सबसे जो बड़ी बात है ना इसके फिजिक में, वो है राउंडनेस, कंडीशनिंग और इम्प्रूवमेंट। जो सबसे ज़बरदस्त बात है, ये रुकता नहीं है। और आप देख सकते हैं इनके शोल्डर्स और आर्म्स देखें, मैं तो इनको देखकर बहुत ज़्यादा इंस्पायर हुआ हूँ टू बी ऑनेस्ट। एज अ होल जो फिजिक है इनकी काफ़ी बैलेंस है, ऊपर से लेकर नीचे तक, थाइज, शोल्डर्स, आर्म्स, चेस्ट। ये किसी भी अच्छा जो बॉडी बिल्डर होता है मिस्टर ओलंपिया जीतने वाला, उससे कम नहीं है। निक वॉकर साहब 2024 के ओलंपिया से बाहर, वजह ऐसी ख़ास कुछ नहीं बताई कि अपने कोच और मैंने ये सोचा कि भाई हम नहीं जाएंगे मिस्टर ओलंपिया के लिए। और पिछले साल तो 2024 में तो 23 में तो ये था, और 2024 में जो था वो कोई वो नहीं है, बहाना नहीं है। तो बहाना ये बना लिया कि भाई आखिर में जो था मेरी बॉडी रिस्पांस नहीं कर रही थी, क्या कहते हैं, जो मैं वर्कआउट कर रहा था या जो भी था, तो उसको रिस्पांस नहीं कर रही थी। तो इसलिए मैंने कहा कि भाई इसको छोड़ ही दे। भाई रिस्पांस, असल में बात यह है कि रिस्पांस का कुछ नहीं था। इसने जब देखा कि भाई मुझसे जो आगे बॉडी बिल्डर्स हैं, जो जिस तरह राफेल ब्रांडो हो गया और जो बॉडी बिल्डर्स जिन्होंने क्वालिफाई किया, वो जिस तरह इम्प्रूव करके आए हैं, ये बंदा बहुत ही पीछे रह गया था। ये उससे जीता था, क्या कहते हैं, मार्टिन फिट्जवाटर से अपना वो, खैर वो तो जो मेन मुकाबला जो उसने किया था, फिर उसके बाद ये वो आया था न्यूयॉर्क में जस्ट जीता था ये, जस्ट। लोग कहते हैं कि बहुत ही सख्त मुकाबला हुआ था। जब उसने ये देखा, क्या कहते हैं, निक वॉकर साहब ने, कि मैं तो बिल्कुल ही बाहर के उस पे हूँ, मतलब है कि मुझे तो अब बहुत पीछे रह गया हूँ, तो इसने यही सोचा कि भाई मुझे रुक जाना चाहिए, बड़ी बेइज्जती होगी। क्योंकि इसने बोला था कि 2024 का मुकाबला तो मैं ही जीतूंगा और मैं ये करूंगा और मैं वो करूंगा, काफ़ी इसने बड़ी बड़ी बातें करी थी। और फिर क्या हुआ कि आखिर में आकर मेरे ख्याल में अच्छा डिसीजन लिया है, बेइज्जती होने से तो बेहतर है। क्योंकि जितनी बड़ी इन्होंने बातें करी थी, और फिर लोगों ने आकर आखिर में फिर इनको बात ही सुनानी थी कि भाई तुमने तो ये कहा था। मुझे नहीं लगता कि ये टॉप 5 में भी आ जाते, जो कि इनकी फिजिक थी। और कोच ने अब उम्मीद रखते हैं कि भाई अगले साल 2025 में जो मुकाबला है उसमें एटलीस्ट ये पार्टिसिपेट करें, नेक्ज़िला की तरह वादे करके छुपने की कोशिश ना करें, और कुछ करके दिखाए, इम्प्रूवमेंट्स करके दिखाए एटलीस्ट। ये नहीं है कि भाई मैं आ रहा हूँ और स्टेज पे चढ़ूंगा और स्टेज पे पोजिंग करके, क्योंकि लोग एक्सपेक्ट करते हैं, और आप इस स्टेज पे इतनी बड़ी बड़ी बातें करके
اگر پھر بھی آپ امپرومنٹس اپنے اندر نہیں لے کر آتے ہیں تو پھر تو مشکل ہے. اچھا امپرومنٹس کی بات کرتے ہیں تو ان صاحب بہروز تبانی کو ویزا نہیں ملا، اور ویزے نہ ملنے کی وجہ سے بھائی صاحب نہیں جا پائے مسٹر اولمپیا کے لیے. اور یہ فزیک آپ دیکھ لیں، اگر یہ مسٹر اولمپیا میں ہوتے تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ نہیں جیتتے؟ یہ لیٹسٹ ہے، اور انہوں نے کہا کہ بھائی میں رکنے والا نہیں ہوں، 2025 میں ہوں گا. اور میرا خیال میں ان کو ابھی سے ہی ویزے کے لیے کچھ کر لینا چاہیے، اور ابھی سے ہی ان کو اپلائی کر کے 1 2 3 وزٹ مار لینی چاہیے، بلکہ ادھر ہی جا کر رہ لے تو بہتر ہے کہ بھائی میں رسک نہیں اٹھا سکتا. یہ فزیک تو ڈیفینیٹلی ٹاپ 3 کی تھی. میرا خیال میں تو اس سے تو بہتر ہی تھی، کیا کہتے ہیں، ڈائریکٹ سے جو لیٹسٹ ان کی وہ اپڈیٹس تھی. مگر ڈیفینیٹلی یہ ٹاپ 3 4 کی یہ فزیک ہے. اور ان کو ویزا نہیں ملا، یہ ایک لمبا انہوں نے وہ کیا ہے کہ اگر گاڈ ہیلپ کرے گا تو میں ویزا لے لوں گا، اور اگلے سال میری کوشش ہے. پورا اپنا ڈیٹیل انہوں نے دیا کہ بھائی میں نے 2021 میں بھی کیا تھا، 22 میں بھی کیا تھا، 23 میں بھی اور 24 میں بھی. سو اب پتہ نہیں ابھی آگے کیا ہوگا، کیونکہ یہ کافی بہروز جو ہے نا، یہ میرے خیال میں وہ ان آفیشیل ایک مسٹر اولمپین ہے ٹو بی آنیسٹ. اور اگر باہر کہیں کمپٹیشن کر لی جائے، لیٹ سپوز کہ چلو ٹھیک ہے دبئی میں کر لیتے ہیں، یا جتنے بھی مسٹر اولمپیا کے ٹاپ 5 ہیں وہ آ جائے اور بہروز کے مقابلے میں کھڑے ہو جائے، تو میرے خیال میں یہ ڈیفینیٹلی یہ دوسرے ٹاپ 3 میں آ جائے گا. اس کی جو فزیک ہے اور اس کی جو امپرومنٹس ہے وہ بڑے بڑے باڈی بلڈرز کو پیچھے چھوڑ دیتا ہے، اور کافی ڈرتے بھی ہیں ٹو بی آنیسٹ. میرا خیال میں جو مسٹر اولمپیا جیتنے والے ہیں اور یا جیتنے کے کنٹینڈر ہیں، وہ تو شکر مناتے ہوں گے کہ بھئی چلو ایک بلا تو ٹل گئی، ورنہ اگر یہ آتا تو اس کے ساتھ پھر کیا کرتے، کیونکہ کافی کنڈیشنڈ آتے ہیں، کافی پریپیئرڈ آتے ہیں. اس سال جو جتنے بھی کمپٹیشن میں یہ گئے ہیں بالکل ٹپ ٹاپ ٹو دا پوائنٹ اور زبردست، مطلب ہے کہ ایسے کٹس کہ آپ بندہ حیران رہ جاتا ہے کہ بھئی یہ کہاں سے لے کر آیا ہے. بھئی ویسلی ویسر کی بات کریں گے اب، اور ویسلی ویسر کے جو تھائز ہے وہ بڑے کمزور ہے. سچی بات تو یہ ہے، بہت زیادہ کنڈیشنڈ ہے، سیپریشن بہت زبردست ہے، مگر کمزور بہت ہیں. بھئی ان کو چاہیے، اپر باڈی ان کی کافی ہیوی ہو گئی ہے، وہ تو سارے ہی جانتے ہیں. اپر باڈی اوبیسلی ان کی کافی، آپ دیکھ سکتے ہیں اپر باڈی بہت ہیوی ہے کمپیئر ٹو ہز تھائز. اب میرا خیال میں ان کو چاہیے کہ تھائز پہ ذرا ٹھیک ٹھاک ورک آؤٹ کر لیے. آپ دیکھ سکتے ہیں تھائز کی کنڈیشن، دیکھیں تھائز ان کے برے نہیں ہیں، مگر سائز بہت چھوٹا ہے اپر باڈی کے مقابلے میں، اور یہ بہت ان بیلنس قسم کا ایک وہ ہے، پروپورشنلٹی ہے. بیک میں ہیمسٹرنگ آپ دیکھ سکتے ہیں، بہت پتلے ہیں ہیمسٹرنگ ان کے، اور یہ جو ہے نا یہ کافی پوائنٹس گھٹا سکتے ہیں مسٹر اولمپیا میں. ان کو چاہیے کہ بھئی اس پہ کام کریں اور امپرومنٹس لے کر آئیں. تھائز کیونکہ سب سے پہلے جو نظر پڑتی ہے نا وہ اپر باڈی پہ، اور پھر نیچے بندہ دیکھتا ہے وہ کہتا ہے کہ وہ یہ کیا بندے نے تھائز میں کچھ کیا نہیں ہے، یا ویٹس نہیں لگا سکتا، یا کیا نہیں کر سکتا. تو اپر باڈی پہ تو یہ بندہ بہت زبردست ہے، اسٹرانگ بھی ہے، اور امپرومنٹس کر کے لے کر آ رہا ہے. یہ نہیں ہے کہ بھئی جس فزیک کے ساتھ یہ سٹک ہوا تھا یا جس کے ساتھ یہ جیتا تھا تو وہی اس نے رکھی ہوئی ہے. امپرومنٹس لے کر آیا ہے، ہیوی ہوا ہے اپر باڈی پہ، بٹ لوور باڈی میں اتنا زیادہ امپرومنٹس نہیں ہیں، بیلنس نہیں ہے. بہت مشکل ہوتا ہے، اوبیسلی ساروں کو پتہ ہے تھائز لگانا اور تھائز کی ایکسرسائزز کافی مشکل ہوتی ہیں، اور یہ عام بندے اور باڈی جو مین پروفیشنل ہوتے ہیں وہ ڈیفینیٹلی ان کے لیے بھی اسی طرح ہوگا. بٹ اگر آپ کمپیٹ کر کے جیتنا چاہتے ہو تو آپ کو یہ ایکسٹرا مائل یا ایکسٹرا فیو یارڈز تو لینے ہوں گے آپ کو، اور اسی سے یہی ایکسٹرا فیو یارڈز یا ایکسٹرا فیو مائلز چل کر ہی آپ کچھ اچیو کر سکتے ہیں. سو دیکھتے ہیں کہ کیا کرتے ہیں، مگر میرے خیال میں ان کو اپنے تھائز پہ ذرا زیادہ ورک آؤٹ کر لینا چاہیے. اور ان کو اگر جو بھی کوچنگ کر رہے ہو یا جو بھی ان کے صلاح کار ہو، ان کو ذرا صلاح دے کہ بھئی تھائز کو ذرا لے کر اور اس پہ ذرا کام ایکسٹرا کر لیں تاکہ بیلنس بن جائے. سیپریشن تو ہے، سیپریشن تو نو ڈاؤٹ بہت زبردست ہے،
بٹ یہی بات ہے کہ بھائی تھائز سائز نہیں ہے اور سائز ڈز میٹر. آج کل جو اس سال جو موسٹلی باڈی بلڈرز ہیں نا وہ سائز پہ بہت زیادہ کام کر رہے ہیں. اینی ہاؤ تھینک یو فار واچنگ دا ویڈیو.